الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وظائف کی دنیا کے معزز ناظرین کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھو بے شک تمہارا مجھ پر درود پاک پڑھنا تمہارے گناہوں کے لیے مغفرت ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیارے پیارے اسلامی بھائیو 12 ربیع الاول کے دن روزہ رکھیے اللہ پاک کی عظیم نعمت کا شکر ادا کرنے کے لیے اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ نفلی عبادت کیجیے جواہر غیبی میں ہے کہ 12 ربیع الاول کے دن روزہ رکھنے والے کو 1000 سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے سبحان اللہ یہ جو عمل عرض کیا گیا ہے دعوت اسلامی کا بہت ہی شاندار رسالہ ہے ربیع الاول کی خوبیاں اس میں سے بھی آپ پڑھ کر عمل کر سکتے ہیں صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم